السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفسه من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. یقیناً آسمانوں اور زمین کی پیدائش، رات دن کا ہیر پھیر، کشتیوں کا لوگوں کو نفع دینے والی چیزوں کو لیے ہوئے سمندروں میں چلنا، آسمان سے پانی اتار کر مردہ زمین کو زندہ کر دینا، اس میں ہر قسم کے جانوروں کو پھیلا دینا، ہواؤں کے رخ بدلنا، اور بادل جو آسمان اور زمین کے درمیان مسخر ہیں، ان میں عقل مندوں کے لیے قدرت الہی کی نشانیاں ہیں. ناظرین کرام، آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 165 ترجمے کے ساتھ پیش کی گئی. یہ آیت اس لحاظ سے انتہائی جامع آیت ہے جس میں اللہ نے کائنات کی تخلیق، اس کے انتظام، اس کی تدبیر کے متعلق 7 اہم چیزوں کو ایک آیت میں بیان کر دیا ہے. نمبر 1، آسمان اور زمین کا ذکر ہے. ان فی خلق السماوات والارض، کہ آسمان اور زمین کی پیدائش، جن کی وسعت اور عظمت، کتنی بڑی مخلوق ہے، کتنی کشادہ ہے. اللہ کی زمین کتنی بڑی ہے، دنیا کتنی بڑی ہے، آسمان کی لمبائی چوڑائی کتنی بڑی ہے، یہ کسی سے مخفی نہیں ہے، یہ اللہ کی ایک مخلوق ہے دونوں. اور نمبر 2، رات اور دن کا یکے بعد آنا، رات گئی دن آیا، دن گیا رات آئی، دن کو روشنی والا بنایا کہ اس میں لوگ اپنی روزی حاصل کریں، رات کو اندھیرے والا بنایا تاکہ دن کی تھکان کی نیند اس میں پوری کر لیں، دن میں معاش اور کاروبار کر سکیں، رات کو آرام کر سکیں. پھر کبھی دن کو چھوٹا کرتا ہے، کبھی رات کو چھوٹا کرتا ہے، یہ اس کی کتنی بڑی نشانی ہے. نمبر 3، سمندر کا ذکر ہے کہ سمندر میں کشتی اور جہاز کا چلنا، سمندر میں جو پانی والے جہاز ہیں یا کشتیاں ہیں جن کے ذریعے، یہ تو ہوائی جہاز تو بہت بات کی ایجاد ہے نا، اور یہ بھی ہوا ہی میں چلتے ہیں اللہ کی زمین و آسمان کے بیچ میں. ان سمندروں کے ذریعے لوگ تجارتی سفر کرتے تھے، اور ٹنوں کے حساب سے، کنٹل من اور کنٹل ٹنوں کے حساب سے روزی روٹی کا سامان ایک دوسری جگہ منتقل کرتے تھے. اس کے بعد 4 جو چیز بیان کی گئی کائنات کے انتظام اور انسجام کی، وہ ہے بارش. بارش سے زمین ہری ہو جاتی ہے، فصلیں تیار ہوتی ہیں، اناج پیدا ہوتا ہے، بارش سے پانی بارش کا انسان پیتا ہے. 5 چیز، جانوروں کا ذکر کیا گیا کہ ہر قسم کے جانوروں کی پیدائش، یہ جانور تمہارے لیے دودھ کا ذریعہ ہیں، تمہارے لیے سواری کا ذریعہ ہیں، تمہارے لیے کھیتیوں کا ذریعہ ہیں، اور بعض جانور تمہاری خوراک کا اور غذا کا ذریعہ ہیں، جن کا تم گوشت کھاتے ہو، دودھ پیتے ہو. 6 چیز، ہر قسم کی ہوائیں، و تصریف الریاح، ہوائیں ٹھنڈی بھی چلتی ہیں، گرم بھی چلتی ہیں، کبھی شمالی ہوائیں ہیں، کبھی مغربی ہوائیں، کبھی جنوبی ہوائیں. جو موسم کے ماہرین ہیں یا جو دیہاتوں میں کھیتی باڑی کے کاموں میں رہتے ہیں، وہ ان ہواؤں کی اہمیت کو جانتے ہیں کہ یہ مشرقی ہوا ہے، یہ مغربی ہے، پچھوا ہے، یہ پروا ہے، یہ شمالی ہوا ہے، کب کون سی ہوا کتنی مفید ہے کھیتی کے لیے، غلے کے لیے، فصلوں کے لیے. 7 جو چیز ذکر کی، بادلوں کا ذکر کیا گیا کہ اللہ ان بادلوں کے ذریعے بارش برساتا ہے. یہ سارے کے سارے امور اللہ کی قدرت کی ایک نشانی ہیں، اور اس کی وحدانیت کی دلیل ہیں. یقیناً ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر کوئی شخص عبرت حاصل کرے، نصیحت حاصل کرے، فائدہ اٹھائے، تو وہی عقل مند ہے. والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون، عقل مندوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. یہ قدرت کی نشانیاں اللہ نے مختلف انداز میں اس آیت کے اندر بیان کی
کہ یہ آسمان، زمین، یہ سورج، چاند، ستارے کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. لیکن جو عقل مند ہوگا وہی اپنی عقل کو ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے استعمال کرے گا. اگر بیوقوف ہے کوئی، اللہ کی نشانیوں پہ غور نہیں کرتا، تو وہ کیسے پہچان پائے گا؟ اسی لیے عقل کی دو صورتیں اہل علم نے بیان کی. ہمارے شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ اس کتاب جن کی شرح کر رہے ہیں، تفسیر القرآن الکریم، کہتے ہیں کہ عقل کی دو قسمیں، ایک ہے عقل ادراک جو ہر چیز کو پہچان لیتی ہے، دور اندیش ہوتے ہیں، جہاز ایجاد کرنا، ٹرین بنانا، میزائل بنانا، نئی نئی ٹیکنالوجی ایجاد کرنا، یہ عقل مند ہی تو ہے، عقل مندوں ہی کا کام ہے، حالات کو جان لیتے ہیں. دوسری چیز ہے عقل رشد، جس کے ذریعے آدمی جس عقل کے ذریعے اس راستے کو پا لیتا ہے جو ہدایت کا راستہ ہے. تو عقل رشد اور عقل ادراک میں یہی فرق ہے. دنیا کے بہت سارے لوگ جو ٹیکنالوجی میں آگے ہیں، ایسا نہیں کہ مجنو دیوانہ ہے، عقل ادراک ہے ان کے پاس، لیکن عقل رشد سے وہ محروم ہیں. آسمان اور زمین، یہ اللہ کی دو بڑی نشانی ہے، اللہ نے ان کا ذکر کیا. صرف نگاہ نیچے کیجئے زمین، اوپر کیجئے آسمان، پوری دنیا میں کہیں بھی آپ جائیے، نیچے زمین، اوپر آسمان. کتنی آسانی سے سمجھایا ہے اس کو. اور دن اور رات کا آنا جانا، کبھی دن چھوٹا ہوا، کبھی رات چھوٹی ہوئی، دن بڑا ہوا، رات بڑی ہوئی، اسی جتنے حادثے ہوئے، جتنی جنگیں ہوئی، جتنے معاملات ہوئے، انہیں دن اور رات میں ہوئے. سورج چاند کا گرہن دن رات میں لگتا ہے، قحط ساری خوشحالی. اور پھر یہ کشتیاں یا آج ہوائی جہاز، کشتیاں آج بھی چلتی ہیں اور ہوائی جہاز بھی چلتے ہیں. ہر ملک کے پاس دیکھیے بحری فوج ہوتی ہے، نیول بیس جو ہوتا ہے ان کا، بحری اڈا بھی ہوتا ہے، سمندری فوجیں بھی ہوتی ہیں، سمندری جہاز آج بھی ہیں، سمندری کشتیاں سمندر میں چلنے والی، لوگوں کی ضرورت کا سامان یہاں سے وہاں نقل کرتی ہیں، ڈھوتی ہیں، لے جاتی ہیں، جبکہ موجوں سے، تھپیڑوں سے ٹکراتے ہوئے وہ آگے جاتی ہیں. اور پھر اللہ کی نشانیوں میں آسمان سے جو بارش برساتا ہے، مردہ زمین کو یہ بارش زندہ کرتی ہے، جانور چوپائے جن کے فوائد کتنے زیادہ ہیں. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، کوئی جانور زمین پر ایسا نہیں ہے جس کو اللہ روزی نہ پہنچاتا ہو. ویعلم مستقرها ومستودعها، کہاں رہتا ہے، کس بل میں، کس سوراخ میں، کس پہاڑی میں، اللہ جانتا ہے اور اس کا رزق پہنچاتا ہے. اور یہ سب چیزیں اللہ کی کتاب میں موجود ہیں. ہواؤں کا بدلنا، چلنا، جیسے آج کل پچھوا ہوا ہمارے شمالی ہند میں چل رہی ہے، تو اب دیکھیے کہ پچھوا ہوا کب کتنی مفید ہوتی ہے فصلوں کے لیے. عرب میں جب گرمی پڑتی ہے، سخت گرمی، تو کھجوریں پکتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے ہواؤں کا، موسم کا الٹ پھیر کب کیسے کرنا ہے. یہ بدلیاں، جن بدلیوں میں بارش کا پانی، یعنی پانی ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ بارش کے ہوتی ہے تو پانی نازل فرماتا ہے. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ جِبَالٍ فِيهَا مِنْ بَرَدٍ فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ وَيَصْرِفُهُ عَمَّنْ يَشَاءُ. تو یہ سب مثالیں اللہ نے اپنی آسمان اور زمین کے اندر کی سات بڑی نشانیوں کا اس ایک آیت میں ذکر کیا، اور کہا کہ عقل سے کام لو تو ان نشانیوں میں تم توحید کو پہچان جاؤ گے، اللہ کی بندگی کرنا تمہارے لیے آسان ہوگا. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، اللہ کے کلام سے وہی فائدہ اٹھائے گا اور اللہ کی نشانیوں سے جو عقل مند ہو، دور اندیش ہو، جس کی عقل زندگی کی حقیقت کو سمجھے، مرنے کے بعد کی زندگی کو سمجھے. دوسرا مسئلہ، آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ بہت بڑی قدرت اور طاقت کا مالک ہے. دنیا کی پوری طاقت ختم ہو جاتی ہے، دنیا ہزاروں سال سے جاری ہے، آسمان تک کوئی انسان نہیں پہنچ سکا، اللہ نے جسے بلایا وہی پہنچا ہے. لیکن اپنی مرضی سے، جیسے راکٹ لے کے، میزائل لے کے، نہیں پہنچ پایا کوئی. اور اللہ کی قدرت بہت عظیم اور بڑی ہے. تیسرا مسئلہ، رات اور دن کا الٹ پھیر، آنا جانا،
اس میں عبرت اور نصیحت ہے انسان کے لیے، وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا۔ صرف رات اور دن کو دیکھ لو، اللہ رب العالمین کا کتنا بڑا شکریہ بندہ ادا کرے گا رات اور دن کے الٹ پھیر سے۔ کشتیوں کو دیکھ لو، چوتھا مسئلہ کشتیاں ہیں، یہ ہوائی جہاز ہیں، سمندری جہاز، پانی کے جہاز، ہوائی جہاز، خشکی میں جو سواریاں چلتی ہیں۔ کہ انسان آج دنیا میں ہے، ایک چیز ہے جس کی پیداوار آپ کے ملک میں نہیں ہوتی، دنیا کے دوسرے ملکوں سے آ جاتی ہے۔ ایک ملک میں آدمی ہے، دنیا کے سارے ملکوں کی پیداوار ٹیکنالوجی پہنچ جاتی ہے۔ جن ملکوں میں کچھ نہیں پیدا ہوتا، وہاں ساری چیزیں آپ دیکھیے پہنچ جاتی ہیں۔ یہ کشتیاں جہازوں کے ذریعے ہی تو یہ حمل و نقل کا کام ہوتا ہے۔ کتنی بڑی اللہ کی قدرت ہے۔ پانچواں مسئلہ، بارش اللہ کی نعمت ہے۔ جانور پانی پیتا ہے، انسان پیتا ہے، زمین اس سے ہریالی لے آتی ہے، فصلیں پیدا ہوتی ہیں۔ چھٹا مسئلہ، کہ بارش آسمان سے اترتی ہے، اتارنے والا بلندی پر ہے، تو اس سے اللہ کے عرش پر ہونا اور بلندی پر ہونا واضح ہوتا ہے۔ ساتواں مسئلہ، اللہ کا علم ہر چیز کو محیط ہے، چھوٹی ہو یا بڑی، کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے۔ اللہ کی قدرت کتنی بڑی ہے۔ آٹھواں مسئلہ، ہواؤں کے الٹ پھیر میں اللہ کی بہت بڑی حکمت۔ اگر ہمیشہ پروا ہی چلے تو بھی ٹھیک نہیں رہے گا، ہمیشہ پچھوا چلے تو بھی ٹھیک نہیں رہے گا، ہمیشہ ایک ہی موسم رہے تو بھی انسان اکتا جائے گا۔ اللہ نے موسم بدلا، ہوائیں بدلی، ہواؤں کا رخ بدلا، بارش نازل کی، بارش روک دی، جب ضرورت ہوئی تب اتاری بارش۔ یہ کتنی بڑی حکمت اور تدبیر جو کائنات کا نظام چلاتا ہے اللہ تعالیٰ۔ اور جب اللہ سے بندہ بارش مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے، اس کے حکم سے بارش برستی ہے، کوئی برسانے والا نہیں ہے دوسرا بارش کو۔ جب قحط سالی پڑتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کے کہتے اللہم اغثنا، تین بار کہتے، بارش ہوتی تھی۔ اور ان بادلوں کو کبھی اللہ حکم دیتا ہے کہ جاؤ فلاں جگہ بارش برساؤ، جیسا کہ مشہور حدیث صحیح مسلم کی، ایک آدمی اپنے کھیتوں میں کام کر رہا تھا، اس نے بادلوں میں سے آواز سنی کہ اس کے حدیقت فلان، جاؤ فلاں کے باغ کو سیراب کر دو۔ بڑا حیران ہوا کہ بادل میں سے آواز آ رہی ہے، دوڑا دوڑا اس بادل کے پیچھے گیا کہ یہ کہاں جا رہا ہے، دیکھا کہ ایک کھیت میں بارش ہو رہی ہے اور چاروں طرف نہیں ہو رہی ہے، ایک آدمی اس کھیت میں ہے جو بارش کا پانی سیٹ کر رہا ہے کہ کہیں ضائع نہ ہونے پائے۔ اور وہ آیا اور اس شخص سے نام پوچھا کہ میرے بھائی تمہارا نام کیا ہے؟ تو اس نے کہا نام پوچھ کے کیا کرو گے؟ کہا نہیں، ذرا سا بتاؤ کام ہے۔ تو اپنا نام بتایا تو یہ وہی نام تھا جو بادلوں میں سنا تھا۔ تو اس سے پوچھا کہ دیکھو ایسا ہے، میں فلاں جگہ اپنے کھیت میں تھا، بادلوں میں سے آواز آئی کہ جاؤ فلاں کے کھیت کو سراب کر دو، تو جب دوڑا دوڑا آیا تمہارے ہی کھیت میں بارش ہو رہی ہے، تمہارا نام پوچھا تو وہی نام ہے جو بادلوں سے سنا تھا، یہ بتاؤ تم کیا کرتے ہو، کون سی خوبی ہے تمہاری؟ تو اس نے کہا ایسی کوئی چیز تو نہیں ہے، میں اپنی پوری پیداوار کو تین حصوں میں تقسیم کرتا ہوں، ایک حصہ میں اور میرے بچے کھاتے ہیں، دوسرا حصہ اسی کھیت میں بیج کی شکل میں ڈال دیتا ہوں، تیسرا حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتا ہوں، یہ خوبی ہے اس کی۔ تو اللہ سے جو جڑتا ہے، پابندی سے صدقہ و خیرات کرتا ہے، اللہ اس کے مال کی حفاظت کرتا ہے، برکت دیتا ہے، قدرت بارش برساتی ہے۔ دسواں اور آخری مسئلہ، عقل کی فضیلت۔ انسان عقل کے ذریعے سارے اعمال کو انجام دیتا ہے۔ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ۔ یہ مثالیں لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں اور عقل مند ہی ان مثالوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 164 میں اللہ نے سات بڑی عظیم نشانیاں بیان کر کے عقل مندوں سے خطاب کیا کہ ان نشانیوں کو 1, 2, 3, 4 پڑھو، سیریل وائز غور کرو، اور عقل کا استعمال کر کے تم پہچانو کہ ان کا خالق اور رازق کتنا بڑا ہے، اس کی قدرت کتنی بڑی ہے۔ اللہ نے اسی کی دعوت دی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، اور
حق اور ہدایت پہ قائم و دائم رہنے کی توفیق بخشے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی اس آیت کی تفسیر کے بعد اگلی آیت 165 کے ساتھ انشاءاللہ قریب ہماری حاضری ہوگی۔ آپ کی محبت، آپ کی نوازش، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔